السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ آپ کی اور میرے ہم سب کے دسترخوان کو ہرا بھرا رکھیں, آمین. تو آج ہم بنا رہے ہیں قیمے کی کڑھائی. آپ نے بہت ساری کڑھائیاں کھائی ہوں گی, مگر انشاءاللہ جو کڑھائی میں آپ کو بنانا سکھا رہی ہوں یہ بہت ہی منفرد اور بہت ہی چٹپٹی سی ہے. تو آئیے اپنی ریسیپی کو شروع کرتے ہیں. ہاف کپ میں اس میں گھی شامل کروں گی, گھی کو تھوڑا سا گرم ہونے دیں گے. میرے پاس آدھا کلو سے زیادہ ہے قیمہ, یعنی 600 گرام ہے. جیسے یہ شامل کر دیتے ہیں, اس کو اتنا پکائیں گے اس کا کلر چینج ہو جائے. پیاز کو اس طرح سے موٹا موٹا کاٹ لیتے ہیں, اس نے تو ہو جانا ہے چوپ. اس طرح سے جس طرح چاہیں اس کو کاٹ لیں. اب ہم چوپر میں اس کو شامل کر دیں. پودینے کی ایک گڈی کو میں نے اچھی طرح سے دھو لیا, وہ شامل کریں گے. دھنیا کی ہاف گڈی کو میں نے اچھی طرح سے واش کر لیا, وہ بھی شامل کر دیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں اس کا کلر بالکل جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے. اب ہم اس میں چوپ کے ہوا پیاز شامل کریں گے. مکس کریں گے. ون ٹی اسپون نمک, ہاف ٹی اسپون ہلدی, ون ٹی اسپون زیرا, سوکھا دھنیا پاؤڈر 1 ٹی اسپون, ہاف ٹی اسپون اس میں لال مرچ کا پاؤڈر, ہاف ٹی اسپون اس میں چلی فلیکس, کٹی ہوئی لال مرچ. مکس کریں گے. ہاف ٹی اسپون ادرک کا پاؤڈر, آپ چاہیں تو اس میں تاو بھی شامل کر سکتے ہیں. ہاف ٹی اسپون لہسن کا پاؤڈر. مکس کریں گے. بالکل اس میں دہی شامل کریں گے. تھری ٹیبل اسپون اس میں دیسی گھی بھی ساتھ میں شامل کرتے ہیں. ایک چوتھائی کپ پانی شامل کر دیں. 10 منٹ کے لیے اسے کور کریں گے اور دم پہ رکھ دیں گے. 10 منٹ ہمیں ہو گئے, اب دیکھتے ہیں. ہاف ٹی اسپون اس میں گرم مسالہ شامل کریں گے اور ہاف ٹی اسپون اس میں کالی مرچوں کا. اسے اچھے سے بھون لیں گے. یہ دیکھیں اچھے سے یہ بھون چکا ہے. یہ دیکھیں آپ کو سائڈوں پہ یہ گھی نظر آ رہا ہوگا, تو اس میں کی میں نے گھی بالکل چھوڑ دیا, اس کا مطلب ہے یہ بالکل بھن گیا ہے. اب ہم اس میں شامل کرتے ہیں کہ ہم نے پودینہ اور ہرا دھنیا کو چوپ کیا تھا. اسے اب تھوڑا سا تیز آنچ پہ فرائی کریں گے تاکہ دھنیا کا اور پودینے کا پانی جو ہے وہ بالکل خشک ہو جائے. اب اس میں شامل کروں گی 1 لیمو کا رس. اسے چٹپٹا اور مزید مزیدار بنانے کے لیے مکس کریں گے. ایک ہری مرچ کو باریک باریک کاٹ لیں گے.
से मिक्स करेंगे। मज़ेदार सी कीमा कढ़ाई बिल्कुल तैयार है।